وأو لأحد المذكورين وقوله هذا حر أو هذا كقوله أحدهما حر وهذا مختار شمس الأئمة وفخر الإسلام رحمهم الله تعالى وذهبت طائفة من الأصوليين وجماعة النحويين إلى أنها موضوعة للشك. جی آج او کی بحث ہم پڑھیں گے بھائی. او جو ہے کہ مصنف رحم اللہ فرماتے ہیں و او لأحد المذکورین, او جو ہے دو مذکور چیزوں میں سے ایک کے لیے ہوتا ہے بھائی, دو مذکور چیزوں میں سے ایک کے لیے ہوتا ہے. مثلا میں آپ سے کہتا ہوں جاءنی زید او عمر, میرے پاس زید یا عمر آیا, معلوم ہوا مجیئت ان دونوں میں سے ایک کے لیے ثابت ہے. یہ جو معطوف اور معطوف علیہ ہیں جن کے درمیان او کے ذریعے عطف کیا گیا, ان دونوں میں سے ایک کے لیے مجیئت ثابت ہے بھائی, ایک کے لیے. تو کہتے ہیں او جو ہے وہ دو مذکور چیزوں میں سے ایک کے لیے آتا ہے. وقولہ, اور کسی شخص کا یہ قول. وہذا حر, واو ہے آپ کی کتابوں میں بھائی؟ ہاں یہ واو نہیں ہونا چاہیے, یہ کتابت کی غلطی ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ منار کے دیگر نسخوں میں یہ واو موجود نہیں بھائی, اور یہاں جڑتا بھی نہیں, مناسب بھی نہیں لگتا. وقوله, اور کسی شخص کا یہ قول ھذا حر او ھذا, کہ یہ آزاد ہے, یا یہ کقولہ, یہ اس کے اس قول کی طرح ہے کہ احدہما حر, کہ اس نے گویا کیا کہا ہے, احدہما حر, ان دو میں سے ایک آزاد ہے. کہتے ہیں بھائی او جو ہے احد المذکورین کے لیے آتا ہے, دو چیزوں میں سے ایک کے لیے. لہذا اگر کوئی شخص یوں کہے اپنے دو غلاموں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے, ھذا حر او ھذا, یہ آزاد ہے یا یہ, تو یہ اسی طرح ہے گویا اس نے یوں کہا احدہما حر, ان دونوں میں سے ایک آزاد ہے بھائی, کیونکہ او کس لیے آیا کرتا ہے, احد المذکورین کے لیے, تو ان دونوں میں سے ایک آزاد ہے. جی آگے فرماتے ہیں وَهَذَا مُخْتَارُ شَمْسِ الْأَئِمَّةِ وَفَخْرِ الْإِسْلَامِ, اور یہ شمس الائمہ اور علامہ فخر الاسلام رحمہم اللہ تعالی, یہ ان کا مختار ہے, یہ ان کا پسندیدہ مذہب ہے بھائی, یہ قول ہے ان کا کہ او کس لیے آتا ہے, احد المذکورین کے لیے. وَذَهَبَتْ طَائِفَةٌ مِّنَ الْأُصُولِيِّينَ, اور اصولیین کے ایک گروہ جو ہے وہ اس بات کی طرف گیا ہے, اور نحویوں کی ایک جماعت, علماء اصول فقہ کا ایک گروہ اور نحویوں کی جماعت اس بات کی طرف گئی ہے کہ لَأَنَّهَا مَوْضُوعَةٌ لِلشَّكِّ, کہ یہ جو او ہے یہ وضع ہے شک کے لیے. بھائی شمس الائمہ اور فخر الاسلام رحمہم اللہ وہ تو یہ فرماتے ہیں کہ او جو ہے وہ دو مذکور چیزوں میں سے ایک کے لیے آئے گا, جبکہ بعض علماء اصول فقہ اور علماء نحو وہ کیا فرماتے ہیں کہ او جو ہے وہ شک کے لیے ہوتا ہے. کس کے لیے؟ شک کے لیے. شارح فرماتے ہیں وَهُوَ لَيْسَ بِسَدِيدٍ, یہ صحیح نہیں ہے, یہ درست نہیں ہے کہ او کس لیے ہے, شک کے لیے. وجہ اس کی کیا؟ وجہ اس کی آگے ذکر کریں گے کہ بھئی دیکھو یہ جو کلام ہے, جو ہم کلام کرتے ہیں, اس کلام کو وضع کیا گیا ہے بات کو سمجھانے کے لیے. کس کے لیے؟ بات کو سمجھانے کے لیے, یعنی کلام کو وضع کیا گیا ہے افہام کے لیے, بات کو سمجھانے کے لیے. اور دوسرے کو شک میں ڈالنا اس میں تو افہام نہیں ہے. کلام کو کس لیے وضع کیا گیا ہے؟ افہام کے لیے, بات کو سمجھانے کے لیے. اور دوسرے کو شک میں ڈالا جائے تو اس میں تو افہام نہیں ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ دوسرے کو کس میں ڈالا جائے؟ دوسرے کو شک میں ڈالنا, اس کے اندر تو افہام نہیں ہے بھائی. دوسرے کو جب شک میں ڈالا جا رہا ہے تو افہام کہاں سے آیا بھائی؟ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی تو یہ معنی ہے کہ یہ درست نہیں ہے. وجہ اس کی یہ کیونکہ کلام کو وضع کیا گیا ہے افہام کے لیے, اور دوسرے کو شک میں ڈالنے کے اندر افہام نہیں ہے بھائی, افہام نہیں ہے.
یہ معنی ہے، کہتے ہیں وہ فرما مشارے فرماتے ہیں، وہ لیس بسدید، اور یہ صحیح نہیں ہے، یہ درست نہیں ہے، لان الشک لیس معنی مقصودا للمتکلم قصد تفہیمه للمخاطب، اس لیے کیونکہ شک جو ہے وہ ایسا معنی مقصود نہیں ہے متکلم کے لیے کہ قصد تفہیمه للمخاطب، کہ اس نے ارادہ کیا ہو اس کے سمجھانے کا مخاطب کو، شک تو کوئی ایسا معنی مقصود نہیں ہے کہ متکلم نے اس کو دوسرے کو سمجھانے کا ارادہ کیا ہو. بھائی صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ جی. شک کوئی ایسا معنی نہیں کہ دوسروں کو سمجھانا جاؤ مقصود ہو. بھائی بھائی میں نے کیا بتلایا کہ کلام کس لیے وضع ہے؟ افہام کے لیے. اور او لائیں گے تو دوسرا شک میں پڑے گا، اور دوسرے انہوں نے کہا کہ او کس لیے وضع ہے؟ شک کے لیے، تو دوسرے کو شک میں ڈالنا اس میں تو کوئی افہام نہیں ہے، اور کلام تو وضع ہے کس کے لیے؟ افہام کے لیے. افہام کے لیے یہ معنی ہے بھائی. معنی اچھی طرح سمجھ میں آ گیا بھائی؟ جی. تو یہ شک کے لیے وضع نہیں ہے بھائی. وَإِنَّمَا يَلْزَمُ الشَّكُّ مِن مَحَلِّ الْكَلَامِ، اور کہتے ہیں جو شک لازم آتا ہے وہ محل کلام کی وجہ سے لازم آتا ہے، وَهُوَ الْخَبَرُ الْمَجْهُولِ، اور وہ محل کلام کیا ہے جس کی وجہ سے شک لازم آتا ہے؟ وہ خبر مجھول ہے، کہ خبر کیا ہوتی ہے؟ مجھول ہوتی ہے. مثلا میں آپ سے کہتا ہوں زید کاتب او شاعر، تو زید ہے مبتدا، کاتب او شاعر یہ کیا ہے؟ اس کی خبر، لیکن خبر مجھول ہے، پتہ نہیں کاتب ہے یا شاعر ہے، تو خبر مجھول ہونے کی بنا پر یہاں شک آ گیا، کیونکہ دو چیزیں ذکر ہیں، ان کے درمیان او ذکر کیا گیا، تو تعین نہ ہوئی، پتہ نہ چلا، خبر کیا ہو گئی؟ مجھول، کہ پتہ نہیں زید کاتب ہے یا شاعر ہے، علم نہ ہو سکا. تو یہ جو شک آیا یہ محل کلام کی وجہ سے آیا. کس کی وجہ سے؟ محل کلام کی وجہ سے. محل کلام کی وجہ سے. جی. تو یہ معنی ہے وَإِنَّمَا يَلْزَمُ الشَّكُّ مِن مَحَلِّ الْكَلَامِ، اور جو شک لازم آتا ہے وہ محل کلام کی وجہ سے آتا ہے. بھئی وہ محل کلام کیا ہے؟ کہتے ہیں وَهُوَ الْخَبَرُ الْمَجْهُولُ، وہ خبر مجھول ہے، خبر مجھول ہے. وَلِذَا لَزِمَ مِنْهُ التَّخْيِيرُ فِي الْإِنشَاءِ، اور اسی وجہ سے لازم آتا ہے او کی وجہ سے تخیر فی الانشاء، انشاء کے اندر تخیر لازم آتی ہے، یعنی اختیار ثابت ہوتا ہے کس کے اندر؟ انشاء. کیونکہ او احد المذکورین کے لیے آتا ہے، تو لہذا انشاء میں تخیر آئے گی. مثلا میں آپ سے کہتا ہوں دو کتابیں سامنے پڑی ہیں، میں آپ سے کہتا ہوں خذ حاضل کتاب او حاضل کتاب، یہ کتاب لے لیجئے یا یہ والی کتاب لے لیجئے. اب خود لے کر آیا، امر، امر کیا ہے؟ انشاء. اور جو مفعول ہے دو، اس میں میں نے کیا لفظ عطف کس کے ذریعے کیا؟ او کے ذریعے. تو انشاء، انشاء تو محل شک نہیں ہے بھائی. انشاء میں تو ایک چیز کو وجود دیا جاتا ہے. کیا کیا جاتا ہے؟ ایک چیز کو وجود دیا جاتا ہے. شک تو خبر میں ہو سکتا ہے، انشاء میں بھائی بتلایا نا، محل کلام کی وجہ سے شک آتا ہے، اور وہ اس وجہ سے کہ خبر مجھول ہوتی ہے، لیکن انشاء کے اندر تو شک نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہاں تو کیا کیا جا رہا ہے؟ ایک چیز کو وجود دیا جا رہا ہے. میں نے کہا خذ حاضل کتاب او حاضل، جب یہ میں ایک چیز کو وجود دے رہا ہوں وہاں تو شک کا تعلق ہی نہیں بنتا. شک تو خبر میں تو ہو سکتا ہے، ایک چیز جس کو آپ وجود دے رہے ہیں اس میں تو شک نہیں. تو پھر کیا کریں گے، کیا فائدہ ہوگا؟ تو کہتے ہیں بھائی انشاء میں آئے تو پھر یہ تخیر کا فائدہ دے گا، یعنی اختیار کو ثابت کر دے گا. جب میں نے آپ سے کہا خذ حاضل کتاب او حاضل کتاب، کی یہ کتاب لے لیجئے یا یہ کتاب، تو اس میں اب آپ کے لیے تخیر ثابت ہو گئی، یعنی آپ کو اختیار ہے، چاہے پہلی کتاب اٹھائیں چاہے دوسری، تو چاہے پہلی کتاب لے لیں چاہے دوسری کتاب لے لیں، آپ کے لیے اختیار ثابت ہو جائے گا، کیونکہ او میں لے کر آیا، اور او انشاء کے اندر کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ تخیر کا فائدہ دیتا ہے، کہ دوسرے کو اختیار ہو جاتا ہے دو چیزوں میں سے ایک کا، بھائی اختیار بھائی. اور آپ چاہیں تو دونوں کتابیں بھی اٹھا سکتے ہیں، اور اس کو کہتے ہیں اباحت. کیا کہتے ہیں؟ تخیر کا معنی دو چیزوں میں سے ایک کو اختیار کرنا، اور اباحت کا کیا معنی؟
دونوں کا اٹھانا بھی مباح ہے، دونوں چیزوں کا اختیار کرنا بھی جائز ہے. اور یہ موقع محل سے پھر پتا چلتا ہے کہاں کہیں پر صرف تخیر ہوتی ہے اور کہیں اباحت ہوتی ہے، کہ چاہے پہلی کتاب لے لو، چاہے دوسری لے لو، اور چاہے تو دونوں لے لو. وہ موقع محل سے پتا چل جاتا ہے بھائی، موقع محل سے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اسی لیے کہا ولذا لزم منه التخیر فی الانشاء، اور اسی وجہ سے اس او کس سے جو ہے تخیر ثابت ہو لازم ہو جائے گی انشاء کے اندر، کیونکہ انشاء جو ہے وہ تو محل شک نہیں ہے، تو وہاں تخیر آئے گی او کی وجہ سے. ولو سلم ان الشک مقصود. بھائی یہ کس سوال کا جواب دے رہے ہیں؟ سوال یہ کہ آپ نے اوپر کیا تقریر کی، کیا احد المذکورین کے لیے آتا ہے، اور بعض اصولیین اور بعض نحویوں نے جو کیا کہا تھا اوشک کے لیے آتا ہے، تو آپ نے اس کو رد کیا تھا کیونکہ دوسرے کلام کی وضع جو ہے وہ افہام کے لیے ہے، اور دوسرے کو شک میں ڈالنا اس میں تو کوئی افہام نہیں ہے بھائی، کوئی افہام نہیں ہے. تو کہتے ہیں بھائی ٹھیک ہے، دوسرے کو شک میں ڈالنا اس میں تو افہام نہیں، لیکن مخاطب اپنا شک تو بیان کر سکتا ہے. مثلا مخاطب یہ بتلانا چاہتا ہے کہ جاءنی زید، نہیں کون سی مثال، زید عامر، زید کاتب او شاعر، زید کاتب او، دوسرے کو شک میں ڈالنا تو نہیں چاہتا، لیکن یہ بتلانا چاہتا ہے کہ مجھے ان دو باتوں میں شک ہے. اپنے دل کی بات اپنا شک تو ظاہر کر سکتا ہے یا نہیں اس کے ذریعے؟ دوسرے کو شک میں ڈالنا اور چیز، اپنا شک ظاہر کرنا اور چیز. اپنا شک تو ظاہر کر سکتا ہے کہ جب وہ کہے زید کاتب او شاعر، تو اس کا مقصد کیا ہے؟ دوسرے کو کیا سمجھانا؟ اپنا شک سمجھانا ہے، اپنا شک بتلانا ہے بھائی. تو دیکھو افہام شک ہو گیا بھائی، یہاں پر افہام شک کی صورت بن گئی. کہتے نہیں بھائی، اگر اپنا شک بتلانا مقصود ہو تو اس کے لیے پھر شک کا لفظ وضع ہے عربی کے اندر، تو پھر اس کو یوں کہنا چاہیے اشک فی ہذا او ہذا، مجھے شک ہے اس کے اندر، یا زید کے شاعر یا کاتب ہونے میں مجھے شک ہے، تو اس کے لیے شک کا لفظ وضع ہے، اس کے ذریعے بیان کیا جائے گا، او کے ذریعے نہیں بیان کیا جائے گا. بات کہتے ہیں وہی ہے کہ او جو ہے احد المذکورین کے لیے آتا ہے، شک کے لیے نہیں بھائی. ہاں شک وہ محل کلام کی وجہ سے پیدا ہو جائے گا جب وہ خبر ہو، خبر ہو، اور اگر انشاء کے اندر او آئے تو پھر وہ کس لیے ہوگا؟ تخیر کو ثابت کر دے گا بھائی، اختیار ہوگا. جی ولو سلم ان الشک کا مقصود، اور اگر یہ تسلیم کر لیا جائے کہ شک ہی مقصود ہے، یعنی اسی کا سمجھانا مقصود ہے، فقد وضع له لفظ الشک کی، تو تحقیق اس کے لیے تو وضع کیا گیا ہے شک کے لفظ کو. وهذا الكلام انشاء يحتمل الخبر فاوجب التخيير على احتمال انه بيان. یہ سارا متن ہے وهذا الكلام سے لے کر انه بیان تک، یہ متن ہے. وهذا الكلام انشاء يحتمل الخبر فاوجب التخيير على احتمال انه بيان، یہ سارا کیا ہے؟ متن ہے. وہاد الکلام سے لے کر انہ بیان تک، یہ سارا متن ہے، اس پر لکیر لگا لیجئے بھائی. بھائی دیکھیے، ایک شخص ہے وہ اپنے غلام کے بارے میں کہتا ہے ہاذا حر، آپ کیا کہیں گے؟ غلام کیا ہو گیا؟ آزاد. یعنی دیکھو یہاں انشاء عتق ہے، آزادی کو وہ وجود دے رہا ہے. مالک کیا کر رہا ہے؟ آزادی کو وجود دے رہا ہے. کون سا لفظ اس نے کہا؟ ھذا حر، معلوم ہوا ھذا حر انشاء ہے، ھذا حر انشاء. دوسری صورت بناؤ، میرے ساتھ ایک میرا ساتھی کھڑا ہے، ساتھی ہے، آزاد ھے، میں آپ سے کہتا ہوں ھذا حر، وہی لفظ استعمال کرتا ہوں، یہ آزاد ہے. اب کیا معنی سمجھے اس کا؟ میں خبر دے رہا ہوں. تو یہی لفظ، یہ انشاء عتق کے لیے بھی ہیں اور یہی لفظ خبر دینے کے لیے بھی ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟
یعنی یہ حاذا جب میں نے کہا کہ حاذا حر تو میں خبر دے رہا ہوں یہ شخص تو پہلے سے ہی آزاد ہے, اسی سابقہ آزادی کی میں آپ کو خبر دے رہا ہوں, سابقہ آزادی کی. تو یاد رکھیے یہ عربی زبان کے اعتبار سے تو حاذا حر خبر ہی ہے, حاذا مبتدا حر اس کی خبر, تو عربی زبان کے اعتبار سے تو یہ خبر ہی خبر ہے, لیکن شریعت نے اسی حاذا حر کو کس کے لیے مقرر کر دیا؟ انشاء کے لیے. تو شرعن یہ انشاء ہے بھائی, شرعن کیا ہے؟ انشاء عتق کے لیے ہے بھائی یہ شرعن بھائی, انشاء عتق کے لیے. اب یہ جو کہنے والے نے کہا, وہ جو متن کے اندر مثال آئی, آقا نے اپنے دو غلاموں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کیا کہا تھا, حاذا حر او حاذا, یہ آزاد ہے یا یہ. تو ابھی میں نے مثال ذکر کر دی کہ حاذا حر کے اندر انشاء ہونے کا بھی احتمال اور خبر ہونے کا بھی. تو جیسے یہاں وہاں پر اس حاذا حر کے اندر دونوں احتمال تھے, اسی طرح حاذا حر او حاذا اس کے اندر بھی دونوں احتمال ہوں گے. من وجہ یہ کیا ہے؟ انشاء. اور من وجہ یہ کیا ہے؟ خبر بھائی. انشاء ہے یہ کس اعتبار سے؟ شریعت کے اعتبار سے. اور خبر ہے یہ کس اعتبار سے؟ عربی زبان کے اعتبار سے بھائی. یہی بات بیان کر رہے ہیں ماتن بھائی, کہتے ہیں وہاذا الکلام انشاء, اور یہ کلام کیا ہے؟ انشاء ہے. کون سا کلام؟ حاذا حر او حاذا. ہاں یحتمل الخبر, احتمال رکھتا ہے کس چیز کا؟ خبر کا بھی احتمال رکھتا ہے. فاوجبت تخیرا, تو یہ جو لفظ او جو ہے یہ ثابت کر دے گا تخیر کو. کیا ثابت کر دے گا؟ تخیر کو, یعنی کہنے والا جو آقا ہے اس کو اختیار ہوگا کہ ان میں سے جس غلام دو میں سے ایک تو اب آزاد ہے ہی, دو میں سے کون سا آزاد ہے, وہ تعین کا اختیار کس کو ہو جائے گا؟ آقا کو بھائی, یہ اختیار. تو یہ معنی ہے فاوجب تخیرا, تو یہ جو لفظ او ہے یہ ثابت کر دے گا تخیر کو. علی احتمالی انہو بیان, اس احتمال پر, علی بمانے معا کے ہے بھائی, معا احتمالی انہو بیان, ساتھ اس احتمال کے کہ یہ کیا ہے؟ بیان, بیان ہے بھائی. دیکھیے تخیر میں تعین چاہیے, تخیر کے لیے کیا چاہیے؟ پھر تعین چاہیے, اور خبر کے لیے پھر بیان چاہیے, خبر کے لیے بیان چاہیے. مثلا میں نے کہا تھا زید کاتب او شاعر, اس کے لیے اب کیا چاہیے؟ کچھ آپ کو تو پتہ نہیں چلا کہ کاتب ہے یا شاعر ہے, اب کیا چاہیے اس کے لیے؟ اس کے لیے بیان چاہیے بھائی, بیان. اور آقا نے کہا حاذا حر او حاذا, تو اس کے لیے اب کیا چاہیے؟ تعیین چاہیے کہ بتلاؤ بھائی کون سا ان دونوں میں سے تمہاری مراد ہے, کون سا غلام آزاد ہے. جی تو یہی بات کر رہے ہیں بھائی, علی احتمال انہ بیان, ساتھ ہی سے احتمال کے کہ یہ بیان ہے, یعنی آقا تعیین کرے گا تخیر کی وجہ سے, لیکن اس تعیین کے اندر کس چیز کا احتمال ہے؟ کہ یہ بیان ہو. کس چیز کا؟ بھائی آقا نے کہا نا ان دو میں سے ایک آزاد ہے, تو اس کے لیے اختیار ثابت ہو جائے گا, جس کی بھی چاہے تعیین کر دے کہ یہ والا میری مراد تھی, اور تو ایک کی تعیین کرے گا کہ یہ میری مراد تھی, تو یہ تو تعیین کر رہا ہے. لیکن اس تعیین میں بھی احتمال ہے کہ ہو سکتا ہے یہ کیا کر رہا, یہ کیا ہو, یہ بیان ہو, یہ خبر دے رہا تھا, ان دو میں سے ایک فرض کرو پہلے ہی آزاد ہے, یہ اس کی کیا کر رہا ہے, تو یہ بیان ہے بھائی, تو اس میں بیان ہونے کا بھی احتمال ہے بھائی, بیان ہونے کا. یہ معنی ہے, دوبارہ دیکھیے, وَهَذَا الْكَلَامُ إِنْشَاءٌ يَحْتَمِلُ الْخَبَرَ فَأَوْجَبَ التَّخْيِيرَ عَلَى احْتِمَالِ أَنَّهُ بَيَانٌ, اور یہ کلام جو ہے یہ انشاء ہے, احتمال رکھتا ہے خبر کا بھی, فَأَوْجَبَ التَّخْيِيرَ, تو یہ کلمہ او جو ہے تخیر کو واجب کر ثابت کر دے گا, عَلَى احْتِمَالِ أَنَّهُ بَيَانٌ, اس احتمال کر پر کہ یہ بیان ہے, یعنی أَنَّ قَوْلَهُ هَذَا حُرٌّ وَهَذَا أَوْ هَذَا,
یعنی اس شخص کا یہ قول کہ یہ آزاد ہے یا یہ انشاء من حیث الشرع، یہ انشاء ہے کس حیثیت سے؟ شریعت کی حیثیت سے، شریعت کے اعتبار سے. لأن الشرع وضعه لإيجاد الحرية بهذا اللفظ، اس لیے کیونکہ شریعت نے وضع کیا ہے اس کو، اس لفظ کو کس کے لیے؟ ایجاد حریت کے لیے. بہذا کس کے ذریعے؟ اس لفظ کے ذریعے. یہ جو کلام ہے وضعہ کی، ہذا ضمیر لوٹائیں قول کو، بھائی قول، ہاں دو نمبر لکھا ہوا ہے اس کے نیچے بھی، ہاں یہ اس کو راجع، اس لیے کیونکہ شریعت نے اس کلام کو، اس قول کو وضع کیا ہے لایجاد الحریت، حریت کو، آزادی کو وجود دینے کے لیے، بہذا لفظ، اس لفظ کے ذریعے، بھائی اس کے ذریعے غلام آزاد ہو جایا کرتا ہے جب کہا جائے ہذا حرن. بھائی تو یہاں ہذا حرن او ہذا اس نے کہا تو یہ شریعت کے اعتبار سے انشاء ہے، اس لیے کیونکہ شریعت نے اس قول کو جو ہے وضع کیا ہے آزادی کو وجود دینے کے لیے اس لفظ کے ذریعے. ولکنہ یحتمل ان یکون اخبارا عن حریت سابقۃ علی ہذا الکلام، لیکن یہ کلام احتمال رکھتا ہے کہ یہ خبر ہو اس حریت سے جو مقدم تھی اس کلام پر، یہ بھی احتمال ہے اس میں کہ ہو سکتا ہے اس کے ذریعے کیا کیا جا رہا ہو، جو پہلے سے حریت تھی اس کی خبر دی جا رہی ہو. مثلا بھائی ہو سکتا ہے ان دو میں سے ایک آزاد ہو، فرض کرو پہلے سے کیا ہو، اور جب آقا نے کہا احد احاظ حر او حاظ، یعنی کیا مانا، احد ہما حر، ان دو میں سے ایک آزاد ہے، تو وہ اگر ان میں سے ایک پہلے سے آزاد تھا تو یہ گویا کیا کر رہا ہے، اسی آزاد پہلی سابقہ آزادی کی خبر دے رہا ہے، تو اس اعتبار سے یہ خبر ہوئی. بھائی تو یہ ہے تو انشاء، لیکن اس میں خبر ہونے کا بھی احتمال ہے، کس چیز کی خبر، عن حریت سابقۃ علی ھذا الکلام، اس حریت سے جو اس کلام پر سابق ہے، مقدم ہے. لاجل کونہ خبرا من حیث اللغتی، اس وجہ سے کہ یہ خبر ہے لغت یعنی عربی زبان کے اعتبار سے. ولما کان ہوا ذا جہتین، اور تو جب یہ کلام ذو جہتین ہوا، دو جہتوں والا ہوا، ایک جہت کے اعتبار سے دیکھا جائے تو یہ انشاء، دوسری جہت کے اعتبار سے دیکھا جائے تو یہ خبر ہے. بھائی خبر ہے تو کہتے ہیں ولما کان ہوا ذا جہتین، اور جب یہ کلام جو ہے وہ دو جہت والا ہوا، فاوجبت تخیر، تو اس نے تخیر کو ثابت کر دیا، ای تخیر المتکلم من حیث کونہ انشان، یعنی متکلم کی تخیر کو اس حیثیت سے کہ یہ انشاء ہے، اس نے کس کو ثابت کیا، اختیار کو، اور کس کے اختیار کو، متکلم کہنے والے کی تخیر، اس کا اختیار ہے اس حیثیت سے. بھائی یہ اختیار کس حیثیت سے آیا، کیونکہ یہ کلام کیا ہے، انشاء ہے، تو اس نے متکلم کی تخیر کو ثابت کیا، بعد ذالک اس کے بعد، یعنی اس کے کہنے کے بعد، بِأَن يُقِعَ الْعِتْقَ فِي أَيِّهِمَا شَاءَ، بائیں طور کہ وہ واقع کر دے آزادی کو جس میں بھی چاہے، وَيُعَيِّنَا، اور یہ کہ وہ متعین کر دے، اَنَّ هَذَا كَانَ مُرَادًا لِي، کہ یہ غلام جو تھا یہ میری مراد تھی، یہ والا غلام میری مراد، کون سا غلام تھا، یہ والا، کسی ایک کی تعین کر دے. بھائی عَلَى احتمال ان يكون هذا التعيين بيانا، اس احتمال پر کہ یہ تعین کیا ہو، بیان ہو، للخبر المجهول، اس خبر مجهول کا، الصادر عنه، جو اس کہنے والے سے صادر ہوئی تھی، من حيث كونه خبرا، اس حیثیت سے کہ وہ خبر ہے. تو یہ جو بھائی دیکھیے، انشاء ہونے کے اعتبار سے کہنے والے کے لیے تخیر، تو اس تخیر کے اعتبار سے اب وہ متعین کرے گا کہ یہ والا غلام کیا ہے، دونوں میں سے میری مراد یہ والا غلام تھا اس کو. تو جس وقت وہ کہہ رہا ہے یہ والا غلام، یوں سمجھا جائے گا گویا یہ ابھی کیا کر رہا ہے، آزادی کو واقع کر رہا ہے، انشاء حریت کر رہا ہے، کیا کر رہا ہے، تو اس اعتبار سے اس وقت یہ انشاء حریت کر رہا ہے، اور دوسرے اعتبار سے خبر ہونے کے اعتبار سے دیکھا جائے تو یہ کیا کر رہا ہے، خبر دے رہا ہے، بتلا رہا ہے، کون سے، سابقہ حریت کی، سابقہ، تو خبر ہونے کے اعتبار سے یہ بیان ہے، اور انشاء ہونے کے اعتبار سے یہ ایجاد حریت ہے، کیا ہے، ایجاد حریت ہے. بھائی
جی تو یہی بات آگے متن میں بے بیان کر رہے ہیں، وجعل البیان انشاء من وجہ و اظہارا من وجہ، اور بیان جو ہے اس کو انشاء بنایا جائے گا، انشاء قرار دیا جائے گا، من وجہ ایک اعتبار سے، و اظہارا من وجہ اور اظہار قرار دیا جائے گا ایک وجہ سے، ایک اعتبار سے وہ انشاء اور ایک اعتبار سے وہ اظہار، یعنی خبر ہے، بیان ہے، بیان. بھائی دیکھیے، جب اس نے کہا ھذا حر او ھذا، تو یہ جو پہلا کلام ہے اس میں دو جہتیں ہیں، من وجہ یہ کیا ہے انشاء، اور من وجہ یہ کیا ہے خبر. تو آگے جب بیان آ جائے وہ بتلا دے کہ یہ والا غلام، تو یہ جو بیان ہے اس میں بھی دو جہتیں ہیں بھائی. کتنی جہتیں؟ من وجہ یہ انشاء ہے اور من وجہ یہ خبر ہے. تو جو یہ جو بیان ہے اس کو کہتے ہیں مبین. کیا کہتے ہیں؟ بیان کرنے والا. اور جس کا بیان کیا جا رہا ہے اس کو کہتے ہیں مبین. اس کو کیا کہتے ہیں؟ تو پہلا کلام جو ہوا ھذا حر او ھذا، یہ ہے مبین. اور بعد میں جب اس نے ایک کی تعین کی، جو بیان کیا، یہ ہے مبین بھائی. تو مبین کون سا کلام ہے؟ پہلے والا. اور مبین کون سا کلام ہے؟ بعد میں جو اس نے تعین کی، وہ جو بیان کیا بھائی، اپنی مراد بتلائی. تو جیسے مبین کے اندر دو جہتیں تھیں، من وجہ انشاء تھا اور من وجہ خبر، تو مبین کے اندر یعنی بیان کے اندر بھی دونوں جہتیں ہیں، من وجہ وہ کیا ہے انشاء اور من وجہ خبر ہے بھائی، من وجہ خبر. من وجہ انشاء اس اعتبار سے جب وہ تعین کرے گا ایک غلام کی، تو گویا اسی وقت غلام کو آزاد کر رہا ہے. کیا کر رہا ہے؟ تو ایجاد حریت آیا یا نہیں آیا بھائی؟ اور ایجاد حریت کیا ہے؟ حریت کو وجود دینا، انشاء ہے، انشاء ہے. تو یہ من وجہ دیکھو جو تعین ہے یہ انشاء ہے، اور من وجہ یہ خبر بھی ہے بھائی کہ کیا کر رہا ہے، اسے سابقہ آزادی کی خبر دے رہا ہو کہ یہ والا شخص جو ہے پہلے سے ہی آزاد ہے. یہ معنی وجعل البیان انشاء من وجہ و اظہار من وجہ، اور بیان جو ہے اس کو بھی انشاء بنایا جائے گا ایک اعتبار سے اور اظہار بنایا جائے گا ایک اعتبار سے. ای کما ان المبین ذو جہتین فکذلک البیان ذو جہتین، یعنی جس طرح کے مبین جو ہے وہ دو جہت والا تھا، اسی طرح بیان بھی دو جہت والا ہے. انشاء من وجہ، ایک وجہ ایک اعتبار سے کیا ہے انشاء، دو سطروں کے بعد آ رہا ہے. وہ اظہار من وجہ، اور من وجہ کیا ہے؟ اظہار یعنی بیان ہے. دیکھیے تو کہتے ہیں انشاء من وجہ، ایک اعتبار سے انشاء ہے. کانہ یوجد العتق الان فی وقت البیان، گویا کہ وہ وجود دے رہا ہے آزادی کو اس وقت، فی الوقت البیان، کس میں؟ وقت بیان کے وقت آزادی کو وجود دے رہا ہے بھائی. فتشترط له صلاح، تو جو بھائی جب یہ جو بیان آیا بعد میں اس نے تعین کی ایک غلام کی، یہ بیان بھی کیا ہے؟ من وجہ انشاء اور من وجہ خبر. تو جب انشاء ہے تو انشاء ہونے کے اعتبار سے اس میں انشاء کی شرائط کا لحاظ رکھا جائے گا. کس کی؟ انشاء. اور خبر، من وجہ وہ خبر بھی ہے، تو اس پہ خبر کے بھی احکامات جاری ہوں گے بھائی. کس کے؟ خبر. انشاء ہے بھائی، انشاء کے لیے شرط ہے، آپ آزادی کو وجود دینا چاہتے ہیں تو ضروری ہے کہ جس محل میں آپ آزادی کو وجود دینا چاہتے ہیں اس میں اس آزادی کی صلاحیت بھی ہو بھائی. آزادی کی صلاحیت بھی ہو، ایک غلام ہے آپ کا، آپ اس کو کیا کرنا چاہتے ہیں؟ آزاد کرنا چاہتے ہیں. اب بتائیے یہ اس غلام کے اندر آزادی کو قبول کرنے کی صلاحیت ہے یا نہیں ہے؟ لہذا یہاں تو ایجاد حریت ہو سکتا ہے، لیکن ایک غلام مر گیا، مرنے کے بعد اب آپ اس کو کیا کرنا چاہتے ہیں؟ آزاد. اب آزادی کو وہ قبول کر سکتا ہے؟ نہیں، اب تو وہ قبول ہی نہیں کر سکتا، محل ہی نہ رہا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ لہذا یہ جو بیان تھا یہ من وجہ انشاء ہے، من وجہ خبر، دونوں کی شرطوں کی رعایت رکھیں گے.
انشاء کی شرائط کا لحاظ رکھا جائے گا اس اعتبار سے کہ اس محل کے اندر آزادی کو قبول کرنے کی صلاحیت ہونی چاہیے. لہذا اس آدمی کا اس نے تو کہا تھا ہاذا حر او ہاذا, ان دو میں سے غلام کا انتقال ہو گیا, بعد میں اسے پوچھا گیا ہاں بتاؤ بھائی تعین کرو کون سا غلام تمہاری مراد تھی, وہ کہتا ہے بھائی وہ جو مر گیا وہ میری مراد تھی, اور یہ جو تعین کر رہا ہے ہم نے بتلایا یہ کیا ہے من وجہ انشاء ہے, گویا اس وقت وہ آزادی کو وجود دے رہا ہے, اور اس وقت وہ جو مرا ہوا غلام ہے وہاں آزادی کو وجود دیا جا سکتا ہے نہیں, اس میں صلاحیت ہی نہیں آزادی کو قبول کرنے کی, لہذا اس کے اس بیان کو قبول نہیں کیا جائے گا کیونکہ یہ من وجہ کیا ہے انشاء ہے, اور کون سا غلام آزاد مانا جائے گا جو زندہ ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, یہ مانا ہے کہ یہ انشاء ہے, گویا کہ وہ آزادی کو اس وقت وجود دے رہا ہے بیان کے وقت میں. فتشترط له صلاحیت المحل, تو شرط ہوگی اس کے لیے محل کی صلاحیت کی کہ محل کے اندر اس کی صلاحیت بھی ہو. لأن انشاء العتق لا يكون الا في محل صالح له, اس لیے کیونکہ انشاء عتق لا يكون وہ نہیں ہو سکتا الا في محل صالح له, مگر ایسے محل کے اندر جو اس کی یعنی آزادی کی صلاحیت بھی رکھتا ہو. فَإِذَا مَاتَ أَحَدُ الْعَبْدَيْنِ قَبْلَ الْبَيَانِ, پس جب مر گیا دو غلاموں میں سے ایک بیان سے پہلے ہی, وَيَقُولُ اور پھر وہ شخص کہتا ہے اِنَّهُ كَانَ مُرَادًا لِي, کہ یہ جو تھا یہ میری مراد تھی, یہ جو مرا ہوا غلام ہے میرا ارادہ اس کا تھا, لم يقبل تو اس کے اس کو قبول قول کو قبول نہیں کیا جائے گا. لأنه لم يبقى محلا لإيجاد العتق, اس لیے کیونکہ وہ محل ہی باقی نہ رہا آزادی کو وجود دینے کے لیے, اس کو تو مر چکا. وتعين الحي للعتق, اور وہ جو آزاد ہے وہ متعین ہو جائے گا کس کے لیے, آزادی کے لیے, وہ آزاد شمار کیا جائے گا. اچھا یہ تو کس اعتبار سے تھا بھائی, انشاء ہونے کے اعتبار سے. وَإِظْهَارُ مِنْ وَجْهٍ, اور یہی بیان جو ہے یہ کیا ہے, من وجہ اظہار بھی ہے, للخبر المجهول السابق, اس خبر کے لیے جو مجہول ہے اور جو سابقہ مجہول خبر کے لیے. بھائی سابقہ مجہول خبر کے لیے من وجہ یہ بیان ہے بھائی, تو یہ من وجہ بیان ہے, من وجہ بیان ہے اسی صاحب کا خبر, یعنی ایک شخص پہلے سے گویا آزاد ہے آپ اس کی صرف کیا کر رہے ہیں خبر دے رہے ہیں, تو من وجہ یہ بیان ہوا. جب یہ من وجہ بیان ہوا یعنی خبر ہے, تو اس میں خبر کی حکم احکام جاری ہوں گے, اور خبر کے اندر وہاں پر قاضی دوسرے کو مجبور کر سکتا ہے بیان پر. انشاء میں تو قاضی کسی کو مجبور نہیں کر سکتا, لیکن خبر کے اندر کیا کر سکتا ہے, قاضی دوسرے کو بیان پر مجبور کر سکتا ہے. انشاء انشاء کا کیا معنی تھا, مثلا غلام کو آزاد کرنا, یہ کیا ہے انشاء, قاضی کسی کو مجبور نہیں کر سکتا کہ اپنے غلام کو آزاد کرو. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, تو قاضی انشاء پر کسی کو مجبور نہیں کر سکتا, ہاں خبر میں کیا کر سکتا ہے, خبر کے بیان پر دوسرے کو مجبور کر سکتا ہے. مثلا ایک آدمی نے کہا زید علیہ الف درہم او الفین او الفانی, زید کے مجھ پر کتنے ہیں, 1000 درہم ہیں یا 2000 ہیں. اب یہ شخص قاضی کے پاس چلا گیا, تو قاضی اس شخص کو مجبور کرے گا کہ ہاں بھائی بتلاؤ بھائی 1000 ہیں یا 2000, تو یہاں بیان پر مجبور کیا جا سکتا ہے کیونکہ وہ اقرار کر رہا ہے, اور اقرار کس قبیل سے ہے, خبر کی قبیل سے ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, تو انشاء ہونے کے اعتبار سے قاضی کسی کو مجبور نہیں کر سکتا, لیکن خبر ہونے کے اعتبار سے مجبور کر سکتا ہے. تو یہاں پر بھی یہ اظہار ہے من وجہ للخبر المجهول السابق, اس خبر کے لیے جو مجہول ہے اور سابق ہے مقدم ہے. فلہذا یجبر علیہ من جانب القاضی, لہذا اس شخص پر جبر کیا جائے گا قاضی کی جانب سے. وہ دونوں غلام کس کے پاس چلے گئے, قاضی کے پاس چلے گئے کہ اس نے اس شخص نے یوں کہا ہے, اب بتا نہیں رہا کہ کون ہم میں سے آزاد ہے, تو قاضی اب اس کو مجبور کر سکتا ہے کہ بیان کرو کون سے ان دونوں میں سے آزاد ہے. اور یہی بیان من وجہ انشاء بھی تھا, تو اگر انشاء کی جہت کو دیکھا جائے تو گویا وہ اس وقت غلام کو آزاد کرے گا جب بیان کرے گا, اور اس اعتبار سے تو یہ انشاء ہے, اور انشاء پر تو قاضی کسی کو مجبور, تو یہاں پر جو قاضی مجبور کر رہا ہے وہ کس جہت کے اعتبار سے ہے, خبر ہونے کے اعتبار سے ہے.
یہی چنانچہ بتلا رہے ہیں وَإِلَّا اور اگر ایسا نہ ہو یعنی یہ خبر نہ ہو تو ففی الانشاء لا یجبر القاضی تو انشاء کے اندر تو قاضی جبر نہیں کر سکتا وہ مجبور نہیں کر سکتا بِأَنْ يُعْتِقَ عَبْدَهُ البتہ تھا بائیں طور کے وہ آزاد کرے اپنے غلام کو یقینی قطعی طور پر انشاء میں قاضی کسی کو مجبور نہیں کر سکتا باتصویریہ ہے صورت بتلا رہے ہیں کس طرح مجبور کرے کہ بِأَنْ يُعْتِقَ عَبْدَهُ البتہ تھا بائیں طور کے وہ کیا کرے اپنے غلام کو قطعی طور پر آزاد کرے اس پر قاضی کسی کو مجبور نہیں کر سکتا فالحاصل حاصل کلام یہ ان جہت الانشائیت والخبریت قد اعتبرت فی کل من المبینی والبیانی کہ انشاء ہونے کی جہت اور خبر ہونے کی جہت تحقیق اعتبار کیا گیا ہے ہر ایک کے اندر اس کا مبین کے اندر بھی اور بیان مبین وہ جو پہلا کلام تھا اور بیان وہ جو بعد میں وہ تعین کرے گا وہ بیان ہے دونوں میں دونوں کی رعایت رکھی جائے گی انشاء ہونے کی بھی اور خبر ہونے کی بھی بوجھین مختلفین دو مختلف وجہوں سے دو مختلف جہتوں سے احتیاطاً بطور احتیاط کے بطور احتیاط کے ففی المبینی پس مبین کے اندر اعتبار کیا جائے گا من حیث قبولہ التخیر اس حیثیت سے کہ وہ کیا کر لیتا ہے تخیر کو کہنے والے نے کیا کہا تھا مبین کیا ہے ہاذا حر او ہاذا تو اس میں انشاء ہونے کا بھی لحاظ رکھیں گے اور خبر ہونے کا بھی لحاظ رکھیں گے اور بیان کے اندر بھی انشاء ہونے کا بھی لحاظ رکھیں گے اور خبر تو یہ معنی ہے ففی المبین من حیث قبولہ التخیر مبین کے اندر اس حیثیت سے کہ وہ تخیر کو قبول کر لیتا ہے وہاں اختیار آ سکتا ہے یا نہیں آ سکتا بھائی تو وہ تخیر کو قبول کر لیتا ہے وہاں اختیار آ سکتا ہے تو وہاں اختیار آ جائے گا بھائی تو وہ آقا کو اختیار ہوگا کسی ایک کی تعین کر دے اور نیز وفی البیانی اچھا من قبول ہی تخیر والبیان اس حیثیت سے کہ وہ کس کو قبول کر لیتا ہے تخیر کو بھی قبول کر لیتا ہے والبیان اور کس کو قبول کر لیتا ہے بیان کو تو اس میں بھی دونوں جہتیں ہیں وفی البیان اور بیان کے اندر بھی دو جہتیں ہیں من حیث کونہ فی موضع التہمتی وغیرہ اس حیثیت سے کہ وہ تہمت کے مقام میں ہو یا غیر تہمت کے مقام میں ہو بھئی غیر تہمت کے مقام میں ہو بھئی دونوں کی رعایت رکھنی ہے بیان کے اندر بھی جیسے مبین میں دونوں کی رعایت ہے اسی طرح بیان میں بھی دونوں کی رعایت ہے لہذا تہمت کا مقام ہو یا غیر تہمت کا مقام دونوں کی رعایت رکھیں گے اگر تہمت کا مقام ہے تو وہاں انشاء ہونے کا اعتبار کریں گے کس کا اعتبار کریں گے انشاء ہونے کا اعتبار کریں گے اور انشاء لہذا اچھا کیا بات کی میں نے اگر تہمت کا یعنی بدگمانی تہمت کسے کہتے ہیں بدگمانی کو جہاں بدگمانی کا امکان ہو وہاں پر انشاء ہونے کا لحاظ رکھیں گے اور جہاں بدگمانی کا خطرہ نہ ہو وہاں پر خبر ہونے کی رعایت رکھیں گے کس طرح بھائی توجہ سے سمجھ لو اس کو دیکھیے اس نے کہا تھا ہاذا حر او ہاذا کہ میرا یہ غلام آزاد ہے یہ اب اس کے لیے تخیر ثابت ہو گئی دونوں میں سے ایک کی تعین کرے یا بیان کرے اب ایک غلام کا انتقال ہو گیا جب انتقال ہوا اب اس نے کہا بھائی وہ جو غلام مر گیا میری مراد وہ تھی اب دیکھیے وہ اپنے لیے آسانی کو پسند کر رہا ہے معلوم ہوا اس شخص کا مقصد یہ ہے کہ کہیں یہ جو زندہ ہے یہ بھی میرے ہاتھ سے نہ نکل جائے بھائی وہ تو مر گیا چلا گیا لہذا بدگمانی دلوں میں آتی ہے کہ یہ شخص کیا کر رہا ہے اپنے لیے آسانی کو پسند کر رہا ہے تو جب بدگمانی کا موقع ہو وہ تو بیان کر رہا ہے بھائی خبر ہونے کے اعتبار سے تو ٹھیک ہے ہو سکتا ہے وہ شخص پہلے کیا تھا جو مر چکا ہے
آقا نے خبر دی تھی نا دو آدمیوں کے بارے میں, یہ آزاد ہے یا یہ, ہو سکتا ہے ان میں سے اس نے خبر دی ہو, وہ ایک پہلے سے ہی آزاد تھا, تو کلام تو اس کا صحیح ہے کہ ان دونوں میں سے ایک کیا ہے آزاد ہے, تو اس نے تو سابقہ حریت کی خبر دی تھی, اور سابقہ حریت کی خبر اب وہ مر بھی جائے تو وہ خبر تو اپنی جگہ پر درست تھی بھائی, خبر ہونے کے اعتبار سے صحیح. لیکن یہ جو بیان کر رہا ہے یہ من وجہ انشاء بھی تو ہے. کیا معنی انشاء؟ یعنی یہ حریت کو ابھی وجود دے رہا ہے. کیا کر رہا ہے؟ حریت کو ابھی وجود دے رہا ہے. تو یہاں پر دلوں میں بدگمانی آتی ہے کہ شاید کیا کر رہا ہے, اپنے نفع کی بات کر رہا ہے, اس لیے وہ مردہ غلام کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ میری مراد وہ تھی. تو جہاں پر بدگمانی کا امکان ہو اور بدگمانی کا خطرہ ہو وہاں کون سی جہت کا لحاظ رکھیں گے؟ انشاء ہونے کی. اور انشاء کا کیا معنی تھا؟ جب اس نے کہا ہاذا یہ والا, تو کیا کر رہا ہے دراصل؟ وہ انشاء حریت کر رہا ہے, ایجاد حریت کر رہا ہے, حریت کو وجود دے رہا ہے. اور حریت کو وجود دینے کے لیے تو ضروری تھا کہ اس محل میں حریت کو قبول کرنے کی صلاحیت بھی ہو, اور وہ غلام تو مر چکا ہے, وہ قبول کر سکتا ہے حریت کو؟ وہ قبول کر ہی نہیں سکتا. لہذا وہ بیان بنے گئے نہیں, بلکہ کون سا متعین ہو جائے گا؟ دوسرا والا غلام متعین ہو جائے گا. یہ کس جہت کے اعتبار سے؟ انشاء. تو بدگمانی کے, جہاں بدگمانی کا امکان ہو وہاں کون سی جہت کی رعایت رکھنی ہے؟ انشاء والی جہت کی رعایت رکھنی ہے. اور جو غیر بدگمانی کا محل ہو بھائی, جہاں بدگمانی کا امکان نہیں وہاں خبر ہونے کی رعایت رکھیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے آگے ایک اور بھی مثال آ رہی ہے. تو کہتے ہیں وفی البیان من حیث کونہ فی موضع التہمۃ وغیرہ, اور بیان میں اس حیثیت سے کہ وہ تہمت یا اس کے علاوہ کے مقام, تہمت یا وہ موضع تہمت میں ہو یا موضع غیر تہمت میں ہو. فَإِن بَيَّنَ الْمَيِّتَ لَا يَصِحُّ لِلتُّهْمَةِ, پس اگر اس شخص نے مردہ غلام جو ہے اس کو بیان کیا تو پھر یہ صحیح نہیں ہے. لِلتُّهْمَةِ کس کی وجہ سے؟ تہمت کی وجہ سے, بدگمانی کی وجہ سے. وَإِن بَيَّنَ عَبْدًا قِيمَتُهُ أَكْثَرُ مِنْ ثُلُثِ الْمَالِ فِي مَرَضِ مَوْتِهِ يَصِحُّ لِعَدَمِ التُّهْمَةِ. اس کو اچھی طرح سمجھ لیں بھائی. دیکھیے یاد رکھیے, کوئی شخص جب کسی کا انتقال ہوتا ہے تو سب سے پہلے اس کے کفن دفن کا اس کے ترکے میں سے بندوبست کرتے ہیں. جو مال ہے اس میں سے سب سے پہلے کیا کرتے ہیں؟ اس کے کفن دفن کا بندوبست کیا جائے گا. پھر اس کے بعد جو اس کے ذمے قرضے تھے ان کی ادائیگی کی جاتی ہے. جب قرضوں کی ادائیگی ہو گئی اس کے بعد جو مال باقی بچ گیا تو اس کے تیسرے حصے میں اس کی وصیت نافذ کی جائے گی. اگر اس نے کوئی وصیت کی ہے, مثلا اس نے کہا تھا میرے مرنے کے بعد زید کو 1,00,000 روپے دے دینا, کفن دفن اور قرض ادا کرنے کے بعد اگر 30,00,000 روپے اس کا مال بچا ہے بھائی, ساری جائیداد وغیرہ سامان ملا کے کتنے کا بن رہا ہے؟ 30,00,000. پھر تو زید کو ثلث کے اندر وصیت نافذ ہوگی, زید کو 1,00,000 دے دیں گے. لیکن اگر اس کی جائیداد 30,00,000 سے کم ہے, مثلا صرف کتنی ہے, 20,00,000 ہے یا 20,00,000 ہے, تو لہذا اب وصیت صرف کتنے میں نافذ ہوگی؟ یہ تیسرے حصے میں, یعنی تقریباً 6.5-6.25 لاکھ, تو اتنے میں وصیت نافذ ہوگی. سمجھ میں آیا بھائی؟ 30 کتنا, 6.5 سے کچھ زائد بنے گا, 6.5 لاکھ سے کچھ زائد بھائی, اتنے میں وصیت نافذ ہوگی. باقی مال وارثوں کا ہے. ہاں اگر وہ اجازت دے دیں پھر تو الگ بات ہے, پھر تو زید کو 1,00,000 دے دیں گے, لیکن دراصل وہ ان کا حق ہے اس لیے ان کی اجازت ضروری. اگر وہ اجازت نہیں دیتے تو پھر ثلث میں ہی وصیت نافذ کریں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اسی طرح جب کوئی شخص مرض الموت میں گرفتار ہو, یعنی وہ بیماری جس میں پھر اس کی موت آ جائے, اور اس کا مرض الموت اس کا پتہ موت سے ہی چلتا ہے, اگر وہ پھر صحیح ہو گیا تو وہ مرض الموت نہیں تھا معلوم ہوا. اور مرض الموت, ایک آدمی بیمار ہے, کب سے شمار کریں گے؟ کہتے ہیں بھائی جب اس کی حالت اتنی بگڑ جائے کہ اب پتہ چل جائے کہ یہ اب بچنے کی کوئی صورت نہیں ہے, وہ ہے مرض الموت بھائی. فرض کرو وہ ایک آدمی تو 10 سال سے بیمار تھا, لیکن آخری فرض کرو
دو مہینے یا مہینہ اس کی طبیعت بہت خراب ہو گئی, اب پتہ چل گیا کہ اب بچنے کی کوئی صورت نہیں, تو یہ جو آخری وقت ہے اس کا, یہ مہینہ یا دو مہینے بالکل بستر سے لگ گیا, اٹھ ہی نہیں سکتا, یہ ہے مرض الموت بھائی. اور یاد رکھیے, زندگی میں وہ اپنے مال میں جس طرح چاہے تصرف کرتا, اسے کوئی روک ٹوک نہیں کر سکتا, وہ چاہے تو سارا کا سارا مال کسی کو دے دے, کوئی روک ٹوک نہیں کر سکتا, اس کا اپنا مال ہے. لیکن جب وہ مرض الموت میں گرفتار ہو جائے تو یاد رکھیے, اس کے مال کے ساتھ وارثوں کا حق متعلق ہو جاتا ہے. کس کا حق؟ وارثوں کا حق اب متعلق ہو گیا. لہذا اب وہ اپنا سارا مال کسی کو دینا چاہے, نہیں بھائی اب نہیں دے سکتا, وارثوں کا حق آ گیا. اور پھر اسی طرح جیسے وصیت ثلث سے مال میں نافذ ہوا کرتی تھی, تو اب بھی یہ تصرف کرنا چاہے کتنا کر سکتا ہے؟ صرف ثلث سے مال کے اندر تصرف کر سکتا ہے, اس سے زیادہ کے اندر تصرف نہیں کر سکتا. لہذا ایک شخص مرض الموت میں گرفتار ہے اور اس وقت وہ اب بیان کرتا ہے, اس نے کہا تھا ہذا حر او ہذا, چنانچہ اس نے ایسا غلام بیان کیا کہ یہ والا غلام ہے, دونوں غلام زندہ ہیں, اس نے کہا یہ والا غلام ہے اور اس غلام کی قیمت ہے ثلث مال سے زیادہ. کتنی ہے؟ تو یہ جو اس نے بیان کیا کہ میری مراد یہ غلام تھی, تو یہ من وجہ انشاء ہے. کیا معنی انشاء کا؟ گویا یہ ابھی غلام کو آزاد کر رہا ہے, اور ابھی غلام گویا اپنے مال میں ابھی تصرف کر رہا ہے, اور اپنے مال میں تو اس وقت صرف یہ کتنا تصرف کر سکتا ہے؟ ثلث سے مال کی. لہذا اس کو انشاء ہونے کے اعتبار سے اس کو تو قبول نہیں کیا جا سکتا, لیکن خبر ہونے کے اعتبار سے اس کو کیا کیا جا سکتا ہے؟ قبول کیا جا سکتا ہے کہ گویا وہ سابقہ حریت کی کیا کر رہا ہے؟ خبر دے رہا ہے. تو اس اعتبار سے کیا کیا جائے گا؟ اس کے اس بیان کو قبول کر لیا جائے گا کہ وہ سابقہ حریت ہی کی خبر دے رہا ہے, اس وقت گویا آزاد نہیں کر رہا. اس وقت آزاد کرتا ہے تو یہ تو ابھی تصرف کر رہا ہے, اور ابھی تو اس کو ثلث سے زیادہ میں تصرف کی اجازت نہیں ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے وہ ان بینا عبدن, اور اگر اس نے غلام بیان کیا ایسا غلام, دیکھو عبدن نکیرہ آیا, اور نکیرہ کے بعد میں نے بتلایا تھا فیل آ جائے تو وہ اس کے لیے عموماً کیا بنتا ہے؟ صفر, کیونکہ فیل نے اپنے فائل سے مل کر جملہ بننا ہے, اور جملہ نکیرہ ہوا کرتا ہے, اور نکیرہ کے ماقبل بھی نہیں نکرا, وہ جملہ بھی نکیرہ, تو نکیرہ نکیرہ کے بعد آئے اس کے لیے کیا بنتا ہے؟ صفت بنتا ہے. تو جملہ معلوم ہوا نکیرہ کے حکم میں ہے, اب وہ چاہے جملہ اسمیہ ہو چاہے جملہ فعلیہ, وہ کس کے حکم میں ہوتا ہے؟ نکیرہ. تو یہاں عبدن نکیرہ ہے اور اس کے بعد جملہ اسمیہ آیا, قیمتہ مبتدا اکثر من ثلث المال, یہ کیا ہے؟ خبر. مبتدا خبر مل کر کیا ہوا؟ جملہ. اور جملہ کس کے حکم میں ہوتا ہے؟ نکیرہ. تو یہ عبدن کے بعد یہ اس کی کیا بن جائے گا؟ صفت. تو اور موصوف صفت کا ترجمہ کیسے کرتے ہیں بھائی؟ موصوف سے پہلے کیا لفظ لے آتے ہیں؟ ایسا. دیکھیے وہ ان بینا عبدن قیمتہ اکثر من ثلث المال فی مرض موتہ یصح لعدم التہمۃ, اور اگر اس نے بیان کیا ایسا غلام کے جس کی قیمت زیادہ ہو ثلث مال سے, کب بیان کیا اس نے؟ فی مرض موتہ, مرض اپنی مرض موت کے اندر, یصح تو یہ صحیح ہوگا, لعدم التہمت, کیونکہ یہاں تہمت کا, یہاں تہمت نہیں ہے بھائی, تہمت کا اندیشہ نہیں ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کیونکہ خبر ہونے کے اعتبار سے ہم قبول کر رہے ہیں نا, اور خبر میں تو بدگمانی نہیں. اور نیز ثلث مال سے کیا کر رہا ہے؟ زائد میں تصرف کر رہا ہے ثلث مال میں, تو یہاں بدگمانی کا شبہ نہیں پڑتا بھائی, کیونکہ ثلث سے کم میں وہ غلام بیان کرتا جس کی قیمت ثلث سے کیا تھی؟ کم تھی, پھر تو بدگمانی کا امکان تھا. اور جب وہ غلام بیان کر جس کی قیمت ثلث سے مال سے زیادہ ہے, تو اس میں تو اس کا کوئی نفع نہیں ہے, لہٰذا یہاں تہمت کا امکان نہیں, لہٰذا اس کو کیا کر لیا جائے گا؟ قبول کر لیا جائے گا خبر ہونے کی حیثیت سے. تو یہ وہ اگر وہ بیان کرتا ہے ایسا غلام جس کی قیمت ثلث مال سے زیادہ ہے اپنے مرض الموت میں, تو یہ صحیح ہے,
لعدم التہمتی بوجہ تہمت کے نہ ہونے کے. بھئی میں نے بتایا تھا کہ یہ جو بیان ہے یہ من وجہ انشاء ہے اور من وجہ کیا ہے خبر ہے, تو لہذا تہمت اور غیر تہمت کے محل کا لحاظ رکھیں گے اور دونوں کا اعتبار کریں گے, ہے جہاں تہمت کا امکان ہوگا وہاں انشاء ہونے کا لحاظ رکھیں گے اور جہاں تہمت کا امکان نہیں وہاں خبر ہونے کا لحاظ رکھیں گے. تو یہاں پر بھی تہمت کا امکان نہیں کیونکہ وہ سلو سے مال سے زیادہ بتا رہا ہے, لہذا یہاں خبر ہونے کا لحاظ رکھیں گے اور خبر ہونے کے اعتبار سے تو کیا ہوگا اس کا بیان صحیح ہے بھائی. ہاں انشاء ہونے کے لحاظ سے تو صحیح نہیں تو لیکن ہاں تہمت کا چونکہ یہ مقام نہیں تہمت کا خطرہ نہیں لہذا کون سی جہت کا لحاظ رکھا خبر, اور خبر کے اعتبار سے تو خبر دینا صحیح ہے بھائی, سابقہ آزادی کی گویا خبر دے رہا ہے تو یہ بیان صحیح ہو جائے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آ گئی. وَإِذَا دَخَلَتْ فِي الْوَكَالَةِ يَصِحُّ بِأَنْ يَقُولَ وَكَّلْتُ هَذَا أَوْ هَذَا. وَإِذَا دَخَلَتْ, اور جب کلمہ او جو ہے وہ داخل ہو جائے فِي الْوَكَالَةِ وَكَالَتْ کے اندر يَصِحُّ تو وہ کیا ہوگی صحیح. صورت مسئلہ یہ کہ ایک شخص نے دوسرے کو کسی کام میں اپنا وکیل بنایا, مثلاً بھئی میں اپنی گاڑی بیچنا چاہتا تھا, میں نے آپ میں سے دو ساتھیوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا بھئی تم میری گاڑی بیچ دو یا تم میری گاڑی بیچ دو, تو میں نے کیا کیا اپنی گاڑی بیچنے کے لیے آپ دونوں کو وکیل بنایا اور درمیان میں کیا لفظ لایا آؤ آؤ, تو اور آؤ کس لیے آتا ہے احد المذکورین کے لیے, لہذا یہاں توکیل صحیح ہو جائے گی, آپ دونوں میں سے جس نے بھی گاڑی بیچ دی اس کا وہ تصرف صحیح ہو جائے گا بھائی کیونکہ میں نے کیا کیا ہے آپ کو وکیل بنایا. صورت سمجھ میں آ گئی. اب دیکھیے قیاسن تو یہ توکیل صحیح نہیں ہونی چاہیے کیونکہ میں نے او ذکر کیا درمیان میں اور او کس سے آیا کرتا ہے احد المذکورین کے لیے, تو میں نے کس کو وکیل بنایا وہ تو متعین نہ مجھول ہو گیا بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے, جس کو وکیل بنایا گیا وہ تو کیا ہو گیا مجھول ہو گیا, لہذا اس توکیل کو صحیح نہیں ہونا چاہیے لیکن استحسانن یہ صحیح ہے جائز ہے. استحسان جانتے ہیں یا نہیں جانتے بھائی کسے کہتے ہیں بھائی؟ استحسان یہ بھی قیاس ہی کا نام ہے لیکن یہ قیاس خفی ہے. ایک قیاس جلی ہوتا ہے ایک قیاس خفی. قیاس جلی جو ظاہر ہو ظاہر ہو اور قیاس خفی جو خفی ہو بھائی, ہے یہ بھی قیاس ہی بھائی یہ بھی قیاس. اور دونوں میں دلیل ہوگی بھائی, قیاس جلی کی بھی دلیل ہے بھائی, قیاس کر رہے ہیں نا دلیل ہے, اور دوسرے کی بھی دلیل ہوگی قیاس خفی کی بھی. لیکن اس قیاس خفی کو کیا کہہ دیتے ہیں؟ استحسان. استحسن یا استحسن کے معنی ہوتے ہیں پسندیدہ ہونا, تو یہ جو قیاس خفی ہے اس کو استحسان کہتے ہیں کیونکہ یہ بھی پسندیدہ ہے. کیوں؟ کیونکہ اس میں قیاس کو چھوڑ کر یعنی قیاس جلی کو چھوڑ کر نسبتاً آسان صورت کو اختیار کیا جاتا ہے جس میں لوگوں کے لیے آسانی ہوتی ہے. استحسان میں کیا ہوتا ہے؟ قیاس جلی کو چھوڑ کر اس صورت کو اختیار کیا جاتا ہے جس میں لوگوں کے لیے کیا ہوتی ہے؟ آسانی ہوتی ہے. اسی لیے اس کو استحسان کہتے ہیں بھائی کہ یہ کیا ہے؟ پسندیدہ ہے, اس میں لوگوں کے لیے آسانی ہے. اب دیکھیے بھائی قیاس جلی کا تقاضا تو یہ ہے کہ یہ توکیل صحیح نہیں ہونی چاہیے, اور قیاس خفی وہ تقاضا کرتا ہے کہ یہ توکیل صحیح ہونی چاہیے. کیوں؟ وجہ یہ کہ یہاں پر یہ جو توکیل ہے یہ انشاء کی قبیل سے ہے. کس قبیل سے ہے؟ انشاء کی قبیل سے ہے. توکیل میں کیا کیا جاتا ہے؟ وہ یعنی وکالت کو وکیل کو کیا بنایا جا رہا ہے؟ ایک شخص کو وکیل بنایا جا رہا ہے یعنی وکالت کو
وجود دیا جا رہا ہے تو اس اعتبار سے یہ انشاء ہوئی, انشاء ہوا بھائی, اور انشاء کے اندر گویا او آیا, اور او انشاء میں آئے تو کس لیے کیا ثابت کرتا ہے, تخیر کو ثابت کرتا ہے بھائی, تخیر بھائی اختیار ہوا ہے بھائی, صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, تو دونوں کے لیے تخیر جو بھی چاہے ان میں سے کیا کر لے گا. تو دیکھیے اب قیاس جلی کا کیا تقاضا تھا, یہ توکیل تو صحیح نہ ہو, اور قیاس خفی یعنی استحسان کیا بتلاتا ہے, یہ توکیل صحیح, اور کس میں سہولت ہے لوگوں کے لیے, قیاس خفی میں, کہ بھئی اگر اس طرح اس میں بھی سختی آ جائے پھر تو معاملہ مشکل ہو جائے گا بھئی, استحسانا یعنی سہولت کے لیے پھر یہ حکم کہ ہاں بھئی توکیل میں گنجائش ہے, اس میں یہ حکم یہ صورت صحیح ہو جائے گی بھئی. تو کہتے ہیں وَإِذَا دَخَلَتْ فِي الْوَكَالَتِ, اور جس وقت جو ہے وہ کلمہ او داخل ہو جائے وکالت کے اندر, یصح وہ صحیح ہوگی, بِأَنْ يَقُولَ بَعِی طور کے وہ یوں کہتا ہے وَقَّلْتُ هَذَا أَوْ هَذَا, میں نے وکیل بنایا اس کو یا اس کو, فَأَيُّهُمَا تَصَرَّفَ صَحَّ, تو جس نے بھی تصرف کر لیا صحیح ہوگا, ولا یشترط اجتماعهما, اور ان دونوں کے اکٹھا ہونے کی شرط نہیں لگائی جائے گی. میں نے کہا نا آپ بیچتے ہیں میری گاڑی یا آپ بیچتے ہیں, تو اب یہ شرط نہیں ہوگی کہ آپ دونوں مل کر بیچیں تو آپ کا بیچنا صحیح ہے, مل کر نہ بیچیں تو بیچنا صحیح نہیں. ہاں اختیار ہے بھائی, چاہے تو آپ کیا کریں, ایک شخص پہلا بیچتے چاہے تو دوسرا بیچتے, اور دونوں مل کر بھی بیچتے یہ بھی ٹھیک ہے, کیونکہ جب میں ایک کے رائے پر راضی ہوں تو دونوں کی رائے پر بطریقے اولا راضی ہوں گا بھائی. ولا یشترط اجتماعهما, اور ان دونوں کے اکٹھا ہونے کی شرط نہیں لگائی جائے گی, لأن او فی موضع الانشاء للتخیر, اس لیے کیونکہ او جو ہے انشاء کے مقام میں وہ تخیر کے لیے آتا ہے, والتوکیل انشاء, اور توکیل بھی انشاء ہے, بخلاف البیع والاجارت, بخلاف بیع اور اجارہ کے, وہاں پر او کو ذریعے سمن یا مبیعے کو ذکر کرنا, یا او کے ذریعے مستاجر یا اجرت کو ذکر کرنا یہ درست نہیں. او لے آتا ہے کس کے درمیان بھائی, بیع کے اندر ایک طرف مبیع ہے تو دوسری طرف سمن ہے, تو مبیع کے اندر او لے آئے, کیا صورت ہے مثلا, مثلا میں آپ سے کہتا ہوں یہ کتاب یا یہ والی کتاب میں نے آپ کو 100 روپے میں بیچ دی, تو دیکھیے مبیع مجھول ہو گیا کہ یہ والی کتاب ہے یا یہ والی, سمن مجھول ہوں اس کی کیا صورت ہے, مثلا میں آپ سے کہتا ہوں یہ کتاب میں نے آپ کو 10 درہم میں یا 1 دینار میں بیچ دی, صورت سمجھ میں آ گئی, تو سمن کیا ہو گئے مجھول کہ 5 درہم ہے یا 1 دینار. اچھا اجارہ کرائے پر کوئی چیز دینا, اس میں بھی یہی صورتیں بھائی, وہ چیز وہ جو کرایہ پر دینے والا ہے اس کو آجر اور موجر کہتے ہیں بھائی, موجر, اور جو کرایہ پر چیز لینے والا ہے اس کو مستاجر کہتے ہیں, کرایہ پر لینے والا, اور جو چیز کرایہ پر لے رہا ہے اس کو مستاجر کہتے ہیں, کرایہ پر لینے والا مستاجر, اور جس چیز کو لے رہا ہے کرایہ پر وہ مستاجر, اور جو پیسے دے گا وہ ہے اجرت بھائی, اجرت بھائی. تو دیکھیے بھائی اجارے کی صورت بنا لیں, میں نے آپ سے کہا میرے 2 مکان تھے بھائی, میں نے کہا یہ والا مکان یا یہ والا مکان میں نے آپ کو 1 ماہ کے لیے اتنی اجرت پر کرایہ پر دے دیا, تو دیکھو مستاجر کیا ہوا, مجھول, کون جو چیز میں کرایہ پر دے رہا ہوں, یا اجرت کو مجھول کر لیں کیا صورت ہوگی, مکان نہیں کیا, میں آپ سے کہتا ہوں یہ مکان میں نے آپ کو 1 مہینے کے لیے 5 درہم پر یا 1 دینار پر کرایہ پر دے دیا 1 ماہ کے لیے, تو دیکھو اجرت کیا ہو گئی, مجھول ہو گئی بھائی. تو یاد رکھیے مبیع مجھول ہو یا سمن مجھول ہو تو بیع درست نہیں ہوتی, اسی طرح اجارے کے اندر اگر مستاجر مجھول ہو یا اجرت مجھول ہو تو اجارہ بھی صحیح نہیں ہے بھائی, صورت سمجھ میں آ گئی. کہتے ہیں بخلاف البیع والاجارت, بخلاف بیع اور اجارہ کے, فإنه لا يصح التردید فیہما, تو صحیح نہیں ہے تردید ان دونوں کے اندر, او کے ذریعے تردید کرنا دو چیزوں میں یعنی مبیع وغیرہ میں,
بِأَنْ يَقُولَ بَعِنْ طور کے وہ یوں کہتا ہے بِعْتُ هَذَا اَوْ هَذَا میں نے بیچا یہ یا یہ. کس کے اندر بھئی تردید کر رہا ہے, مبیعے میں یا سمن میں؟ مبیعے میں. اَوْ بِعْتُ هَذَا بِأَلْفٍ اَوْ بِأَلْفَيْنِ یہ چیز میں نے بیچی 1000 کے بدلے یا 2000. یہاں کس کے اندر سمن کے مجھول ہو رہے ہیں بھئی, سمن کے درمیان اولا رہا ہے. وَآجَرْتُ هَذَا أَوْ هَذَا میں نے کرایہ پر دیا یہ یا یہ. یہ کس میں کون مجھول ہو رہا ہے, کس کے درمیان آو آیا؟ مستاجر میں. او آجَرْتُ هَذَا بِأَلْفٍ أَوْ بِأَلْفَيْنِ یا میں نے تمہیں کرایہ پر دیا یہ 1000 یا 2000 کے بدلے. یہاں کیا کس کے درمیان آو آیا؟ اجرت میں, تو اجرت مجھول ہوئی. تو یہاں یہ تردید ان دونوں کے درمیان صحیح نہیں ہے. بائیں طور کے یوں کہے یہ صورتیں ذکر ہوئیں لبقاء المعقود علیہ او المعقود به مجھولا بوجہ باقی رہنے معقود علیہ کے یا معقود به کے مجھول. اس وجہ سے کہ معقود علیہ یا معقود به وہ مجھول ہو جاتا ہے. معقود علیہ جس پر عقد کیا گیا, کس پر عقد کیا گیا تھا؟ بے کے اندر مبیعہ ہے اور اجارے کے اندر مستاجر. اور معقود بھی جس کے ذریعے کیا کیا گیا؟ عقد کیا گیا, وہ بیع میں کیا ہے؟ سمن. اور اجارے میں اجرت ہے. تو اس وجہ سے کہ وہ معقود علیہ یا معقود بھی جو ہے وہ باقی رہے گا مجھول ہو کر مع عدم تعین من له الخیار, ساتھ متعین نہ ہونے کے اس شخص کے جس کو اختیار ہے. بھئی اس میں اگر صاحب خیار متعین ہو جائے پھر یہ صحیح ہو جائے گا. بھئی دراصل اس میں اس صورت کے اندر جھگڑا آئے گا. مبیع مجھول ہونے کی صورت میں کیا آئے گا؟ جھگڑا. سمن مجھول ہو پھر بھی جھگڑا آئے گا, اجرت مجھول ہو پھر بھی جھگڑا آئے گا, اور مستاجر مجھول ہو تو پھر بھی کیا آئے گا؟ جھگڑا آنے کا امکان ہے. تو جہاں جھگڑا نہ آئے بے شک, لیکن امکان تو ہے, امکان تو ہے, امکان بھی کافی ہے. بس اسی وجہ سے شریعت نے ان کو فاسد قرار دیے, یہ درست نہیں ہے. ہاں اگر صاحب اختیار کو متعین کر دیا جائے صاحب خیار کو, پھر یہی صورتیں صحیح ہو جائیں گی. مثلا میں نے آپ سے کہا کہ یہ کتاب یا یہ کتاب میں نے آپ کو 100 روپے کے بدلے بیچی اور اختیار آپ کو ہے, آپ جس کو چاہیں اس میں سے منتخب کر لیں. اب دیکھیں من لہ الخیار متعین ہو گیا, وہ شخص جس کو اختیار ہے وہ کیا ہوا؟ جب وہ شخص متعین ہوگا پھر جھگڑے کا امکان نہیں. اب تو دونوں نے آپس میں خود ہی متعین کر دیا کہ یہ تعین کرے گا یا یہ. پہلے تو جھگڑے کا امکان تھا, ایک کہتا میں تعین کروں گا, دوسرا کہتا میں تعین کروں گا, امکان تھا جھگڑے کا. لیکن اب من لہ الخیار, وہ شخص جس کو خیار ہے, جب وہ متعین ہو جائے پھر جھگڑے کا امکان نہیں. لہذا اس صورت میں یہی عقد کیا ہو جائیں گے؟ صحیح. جب من لہ الخیار کو متعین کر دیا جائے, من لہ الخیار کو. اور لیز جن چیزوں میں اختیار دیا جا رہا ہے وہ 2 یا 3 ہونی چاہیے بھائی, 3 سے زیادہ نہیں. 3 سے زیادہ اس لیے نہیں کہ 3 میں 3 تینوں قسم کی چیزیں آ گئیں, اعلیٰ بھی, متوسط بھی اور ردی بھی. میں نے آپ سے کہا مثلا کپڑا تھا کہ یہ کپڑا یا یہ کپڑا یا یہ کپڑا میں نے آپ کو 100 روپے میں بیچا اور آپ کو اختیار ہے. اب اس 3 قسم کی چیزوں میں 3 قسم میں 3 آ سکتے ہیں, اعلیٰ بھی, متوسط بھی اور ردی. تو اتنے میں تو ضرورت ہے, اس سے زائد کی ضرورت اور حاجت نہیں, لہذا ان میں پھر اختیار نہیں ہوگا. 3 کے اندر اگر کیا جائے اس طرح عقد تو صحیح ہو جائے گا, 3 سے زیادہ میں کیا جائے تو اس کی ضرورت چونکہ نہیں ہے لہذا وہ درست بھی نہیں. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ جی. پہلے دیکھیے, پہلے اوپر والا مسئلہ بیان کر رہے ہیں لبقاء المعقود علیہ او المعقود به مجھولا مع عدم تعین من له الخیار بوجہ معقود علیہ یا معقود به کے باقی رہنے مجھول ہو کر ساتھ متعین نہ ہونے کے. کس کے ساتھ متعین نہ ہونا؟ من لہ الخیار, کیونکہ اوپر والی صورتوں میں من لہ الخیار بھی متعین نہیں اور معقود علیہ یا معقود به بھی کیا ہو گئے؟ وہ مجھول ہو گئے. ہاں اگر وہ مجھول ہوتے اور من لہ الخیار متعین ہوتا پھر صورت ٹھیک تھی جیسے آگے آ رہی ہے. الا ان یکون من لہ الخیار معلوما
فی اثنین او ثلاثۃ، مگر یہ کہ من لہ الخیار جو ہے وہ معلوم ہو دو کے اندر یا تین کے اندر. متعلق بالبیع والاجارتی، کہتے ہیں اس کا تعلق بیع اور اجارہ سے ہے. من لہ الخیار معلوما الا یکون من لہ الخیار معلوما فی اثنین او ثلاثۃ، اس کا تعلق بیع اور اجارے کے مسئلے سے ہے، وکالت کے مسئلے سے نہیں ہے بھائی، یہ بیع اور اجارہ سے متعلق ہے. الا یصح البیع والاجارۃ قط، یعنی بیع اور اجارہ صحیح نہیں ہوں گے کبھی بھی. الا یکون من لہ الخیار معلوما، مگر یہ کہ وہ من لہ الخیار جو ہے وہ معلوم ہو. بیان یقول، بائیں طور کے یوں کہتا ہے، الا ان الخیار فی التعیین للبائع او للمشتری، بائیں طور کے ان میں سے ایک کیا کہتا ہے، اعلی شرط کے لیے آتا ہے کہ تو میں نے تمہیں یہ چیز بیچی یا یہ چیز بیچی، اعلی اس شرط پر کہ ان الخیار فی التعیین، کے تعیین کے اندر اختیار جو ہوگا للبائع او للمشتری، بائع کے لیے ہوگا یا ایک کو بیان کریں، اختیار کس کو ہوگا، بائع کو ہوگا، یا کیا کہے اختیار کس کو ہوگا، مشتری کو ہوگا، تو اس صورت میں من لہ الخیار متعین ہو گیا. او للآجری او للمستاجری، یا اختیار کس کو ہوگا، آجر کو یعنی اجرت پر دینے والے کو، یا کس کو ہوگا، مستاجر کو، یعنی ایک کی تعین کر دیں کہ اختیار کس کو ہے، اجرت پر دینے والے کو، اس کو اختیار ہے، تو دیکھو من لہ الخیار متعین ہوا. یا اختیار کس کو ہے، مستاجر کو، تو دیکھو من لہ الخیار متعین ہوگا، ہو گیا بھائی. ویکون الخیار واقعا فی اثنین او ثلاثۃ من المبیع والثمن ومن الاجرۃ والدار، اور یہ جو خیار ہے یہ واقع ہوگا دو چیزوں میں، او ثلاثۃ یا تین میں، من المبیع والثمن ومن الاجرۃ والدار، یعنی کہ مبیع اور ثمن میں سے، اور کس میں سے، من اجرت اور دار، یعنی وہ مستاجر میں سے، دو یا تین چیزیں ہونی چاہیے. لا ازیادہ من الثلاثۃ، تین سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے. لان الثلاثۃ تشتمل علی الجید والوسط والردی، اس لیے کیونکہ ثلاثہ جو ہے وہ مشتمل ہوتا ہے عمدہ پر بھی، والوسطی اور درمیانی چیز پر بھی، والردی اور ردی، تینوں قسم کی چیزیں آ گئیں. چیزیں تین ہی قسم کی ہو سکتی ہیں، اعلی ادنا اور متوسط، وہ تینوں تین میں آ گئیں. والرابع زائد، اور چوتھا تو زائد ہے، لا حاجت الیہ، اس کی کوئی حاجت نہیں ہے. والجہالۃ، اچھا یہ سوال کا جواب دے رہے ہیں، سوال یہ کہ بھائی ٹھیک ہے من لہ الخیار تو آپ نے متعین کر دیا، لیکن جہالت تو ابھی بھی ہے، وہ او لایا یا نہیں دو یا تین چیزوں میں، وہ چیز تو مجہول ہوئی، چاہے وہ مبیع ہے چاہے ثمن ہے، چاہے وہ اجرت ہے چاہے مستاجر ہے، ہے تو مجہول. کہتے ہیں ہاں بے شک وہ مجہول ہے، لیکن اب جھگڑے کا امکان نہیں. کس وجہ سے جھگڑے کا امکان نہیں؟ کیونکہ من لہ الخیار متعین ہو گیا کہ اس کو اختیار ہے، وہ ان تین میں سے کیا کر لے گا، ایک کو اختیار کر لے گا، پسند کر لے گا. یہ معنی ہے. والجہالت غیر مفضیت الی المنازعات، اور یہ جہالت جو ہے یہ پہنچانے والی نہیں ہے جھگڑے تک. لتعین من لہ الخیار، بوجہ متعین ہونے اس شخص کے جس کو اختیار ہے. فیصح استحسانا، تو یہ عقد کیا ہوگا، یہ بیع اور اجارہ، یہ عقد صحیح ہو جائے گا. استحسانا الحاقا لہذا الخیار بخیار الشرط، ملاتے ہوئے اس خیار کو خیار شرط کے ساتھ. بھائی دیکھیے، قیاس تو تقاضا کرتا ہے کہ یہ عقد صحیح نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ایک چیز مجہول ہو گئی، یا مبیعہ یا ثمن، یا پھر اجارے کے اندر مستاجر یا اجرت، ایک چیز تو ابھی بھی مجہول ہے. تو قیاس تو کیا تقاضا کرتا ہے، قیاس جلی، یہ جائز نہیں ہونا چاہیے یہ عقد بھائی. لیکن قیاس خفی کس وجہ سے اس کی اجازت دی گئی، قیاس خفی کیا، کہ اس کو ہم نے ملا دیا خیار شرط کے ساتھ. یہ جو دو تین چیزوں کا اس میں تعین کا اختیار تھا، اس کو کہتے ہیں خیار تعین. کیا کہتے ہیں؟ خیار تعین. اور ایک خیار شرط بھی آپ نے پڑھا ہوگا. خیار شرط کس کو کہتے تھے، کہ میں اور آپ عقد کرتے ہیں اس چیز کا، لیکن آپ کہتے ہیں کہ بھائی میں اس شرط پر عقد کرتا ہوں کہ مجھے تین دن تک اختیار ہے، یا دو دن تک مجھے اختیار ہے، کہ میں چاہوں تو ان دو دنوں میں عقد کو فسخ کر سکتا ہوں. یہ کیا ہے، خیار شرط ہے، خیار شرط ہے.
اور یہ زیادہ سے زیادہ 3 دن تک ہو سکتا ہے. اور اس کی باقاعدہ احادیث میں صراحت ہے اس کی, یہ جائز ہے شرعاً بھائی, احادیث میں تصریح ہے اس کی, اور یہ زیادہ سے زیادہ 3 دن تک جائز ہے. اور کیوں اجازت دی گئی؟ ضرورت کی بنا پر بھائی. کس کی بنا پر؟ ضرورت کی بنا پر. وجہ یہ کہ بعض اوقات خریدار جو ہوتا ہے اس کو چیز کا پتہ نہیں ہوتا, تو وہ اس وجہ سے اختیار رکھتا ہے کہ تاکہ کہیں مجھے نقصان نہ ہو جائے میں چیز لے جاتا ہوں, اور جو جاننے والے میرے ہیں ان سے مشورہ کر لوں گا میں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو جو ان میں سے میرے جی بہتر ہوگی وہ صورت میں پھر میں اختیار کر لوں گا. تو جس طرح وہاں حاجت تھی خیار شرط کے اندر, اسی طرح خیار تعین کے اندر بھی حاجت ہے بھائی, حاجت ہے. ایک آدمی ہے اس کو پتا نہیں کہ ان 3 میں سے کون سی چیز میرے لیے بہتر ہے, تو وہ عقد کر لیتا ہے 3 کے پر کہ ان میں سے اختیار مجھے ہے, اور وہ پھر اس میں غور و فکر کر کے یا دوسرے سے مشورہ کر کے میں کیا کر لوں گا, ایک جو میرے لیے بہتر ہے اس کو لے لوں گا. تو اس میں بھی اسی کی طرح حاجت پہ حاجت ہے. تو لہذا یہ جیسے خیار شرط میں اجازت تھی, تو اس کو بھی ہم نے کس کے ساتھ ملا دیا؟ خیار شرط کے ساتھ حاجت کی وجہ سے, ضرورت کی بنا پر بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ ہے قیاس خفی بھائی, قیاس خفی بھائی. کس کے ساتھ ہم نے ملایا؟ خیار شرط کے ساتھ. اور دلیل کیا؟ کس بنا پر؟ حاجت اور ضرورت. جیسے اس کی حاجت تھی اس کی بھی کیا ہے؟ حاجت ہے بھائی. تو قیاس جلی کسے پتا چلا کہ اس کی یہ جائز نہیں ہونا چاہیے, اور قیاس خفی نے کیا بتلایا؟ کہ یہ جائز ہونا چاہیے. اور سہولت کس کے اندر ہے لوگوں کے لیے؟ کس چیز میں؟ یہاں قیاس خفی میں سہولت ہے کہ اس میں لوگوں کے لیے سہولت ہو گئی بھائی. آپ کو ایک چیز کا نہیں پتا, 2-3 چیزوں کو کیا کر لو, اپنے اختیار رکھ کے بے کر کے آ جاؤ, اور پھر بعد میں ایک کو پسند کر لینا, ان میں سے اس کو رکھ لینا, دوسری واپس. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ معنی فیصح استحسانن, تو یہ عقد صحیح ہو جائے گا استحسانن. الحاقن لحاظ الخیاری بخیاری شرطی, ملاتے ہوئے اس خیار کو یعنی خیار تعین کو خیار شرط کے ساتھ. وعند زفر والشافعی رحمہم اللہ تعالی رحمتا واسعا لا یصح قیاسا, اور امام زفر اور امام شافعی رحمہم اللہ کے نزدیک یہ صحیح نہیں ہے قیاس کے اعتبار سے. کیوں؟ للجہالتی, بوجہ جہالت کے کہ ان میں ایک چیز مجہول ہو جاتی ہے. چلیے بس کرتے ہیں بس. ہذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.